السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب ہم چنئی انٹرنیشنل پورٹ میں فلائٹ کا انتظار کرتے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں. جیسے ہی فلائٹ میں بورڈنگ شروع ہوگا ہم انشاءاللہ ابھی 5-10 منٹ میں چلے جائیں. چند تصویریں یہاں کے لیے گئی ہیں, اسے میں یوٹیوب کے ذریعے آپ کو بھیج رہا ہوں, دیکھیے گا. اٹلانٹا جانے سے پہلے چنئی ایئرپورٹ سے میرا یہ ویڈیو ہے. Thank you.